अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि अज़मति हबीबिहिल करीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। सल्लु अलैहि सलातun व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम। पास आते हैं मेरे और ना बुलाते हैं मुझे, ये भी क्या कम है गौसे आज़म याद तो आते हैं मुझे। सर के बल जाऊं पर हो तो मैं उड़ कर पहुँचूँ, बगदाद शरीफ में सर के बल जाऊं पर हो तो मैं उड़ कर पहुँचूँ। कोई कह दे बस इतना गौसे आज़म बुलाते हैं मुझे, कोई कह दे बस इतना गौसे आज़म बुलाते हैं मुझे। जानते हैं कि नहीं उनके सिवा मेरा कोई, जानते हैं कि नहीं उनके सिवा मेरा कोई, कुछ समझकर ही तो दामन में छुपाते हैं मुझे, कुछ समझकर ही तो दामन में छुपाते हैं मुझे। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज आप तमाम हज़रात के दरमियान में आने की अहम तरीन वजह है सूफ़ी जी हैदराबाद चैनल के ज़रिए। आप तमाम हज़रात बख़ूब जानते हैं, वाकिफ़ हैं इस ख़बर से कि हुज़ूर फ़ज़ीलतुश शेख तारिक़ अल हनफ़ी अल अज़्ज़ावी अल बग़दादी सरकार और हज़रत फ़ज़ीलतुश शेख यूसुफ़ अल क़ादरी अल रिफ़ाई सरकार बग़दाद शरीफ से गुज़िश्ता महीना तशरीफ़ लाए। एक महीने तक वो क़याम पज़ीर रहे खानक़ाह में और दावत के हवाले से कई दीगर मुक़ामात पर भी आते जाते रहे। मुसलसल ये ख़िदमतों का सिलसिला बहुत अच्छे अंदाज़ में पीराने पीर के करम से चलता रहा। हो सकता है बशरी तक़ाज़े के एतबार से कुछ अदब में गलती, लग़ज़िश, कोताही हो गई हो, क्योंकि हमारा विजदान नहीं बल्कि ईमान है कि पीराने पीर सरकार का दरबार बग़दाद शरीफ ये वो मुक़द्दस सरज़मीन है, ये वो मुक़द्दस अर्ज़ पाक है जहाँ पर मिट्टी को मिट्टी कहना भी हमारे दिलों में अहले इश्क़ में ये गवारा नहीं। हम उसे भी ख़ाक मुक़द्दस इराक़ कहते हैं, ख़ाक शिफ़ा कहते हैं, तुराब अनवर कहते हैं। वो मुक़द्दस सरज़मीन में वहाँ पर हमको हमारे अकाबिरीन ने, बुज़ुर्गों ने ये तालीम दी, तरबियत दी और हमको इन वाक़यात से वाकिफ़ करवाया जो गुज़िश्ता ज़मानों में गुज़र चुके। जैसे कि निज़ामुद्दीन महबूब इलाही रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये हस्ती वो हस्ती है जिनको इस कायनात में कौन ऐसा बंदा है जो नहीं जानता, जो मेरे जैसे तारुफ़ के मोहताज नहीं। सरकार निज़ामुद्दीन महबूब इलाही हो या सरकार क़ुतबुद्दीन बख्तियार काकी हो, सरकार बाबा फ़रीद हो या वारिस पाक हो या दीगर हज़ारहा औलिया कराम के अगर मैं नाम गिनाने लग जाऊँ तो हज़ारों नाम मिल जाएंगे। बग़दाद शरीफ के कुत्ते का भी इन हस्तियों ने अदब किया और अदब की तलक़ीन की। हमारे लिए ये हुक्म भी दिया कि आप बग़दाद शरीफ के कुत्ते के हवाले से भी अपने दिलों में एहतराम रखो, उसकी बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पीराने पीर सरकार के करम से विलायत के तोहफ़े से माला माल फरमाएगा। बग़दाद शरीफ कोई आम जगह नहीं है इस कायनात में, बग़दाद शरीफ कोई आम दरबार नहीं है इस कायनात में, बग़दाद शरीफ कोई आम मुल्क में नहीं पाई जाती। बग़दाद शरीफ इराक़, सरज़मीन इराक़, जहाँ पर जिगर गोशे रसूल, नवासे रसूल हज़रत इमाम अली मुक़ाम सैयदुश्शुहदा मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा अनवर है। अर्ज़ इराक़ वो सरज़मीन है जहाँ करबला है, अर्ज़ इराक़ वो सरज़मीन है जहाँ पर नुअमान बिन साबित जैसी हस्तियाँ हैं, अइम्मा अथार अहले बैत है। एक एक अकाबिरीन की ये सरज़मीन है और हमारे लिए ये सबसे फ़जीलत की बात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे दिलों में एहतराम रखा है बग़दाद शरीफ का, इराक़ का। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के दरबार के हवाले से हमको हमारे बुज़ुर्गों ने ये तालीम दी, ये तलक़ीन की, ये सिखाया कि वहाँ के आबो हवा के बारे में कुछ भी ना कहें और अदब करें जितना भी हो सके। खुश नसीब है वो लोग जो बग़दाद शरीफ जाके आ चुके हैं, जो जा रहे हैं, जो जाने वाले हैं। आपके लिए भी पैगाम है कि आप हमेशा बग़दाद शरीफ की अगर अल्लाह ने हाज़िरी का शरफ़ बख्शा तो वहाँ पर सरकार गौसे पाक की बारगाह में अदब के साथ जाएं। कभी भी अपनी पीठ करके उस आस्ताने में हमारी फ़ोटो लेने की ज़रूरत की वजह से, खा वो किसी भी तरह से हम तकाज़े अदब को
نظر انداز نہ کریں، ہمیشہ ادب کا لحاظ رکھیں۔ احترام، وہ سرزمین عام سرزمین نہیں جہاں سر جھکا دیا جائے، باقی کے پھر ہم جو کام کرنا چاہتے ہیں کر لے، جیسے عمومی طور پہ ہم ہر بارگاہ میں اسی طریقے سے کرتے ہیں۔ وہ سرزمین، اس سرزمین کا نام ہے بغداد شریف، کہ جہاں پر سر بھی جھکنا چاہیے، دل بھی جھکنا چاہیے، ظاہر بھی جھکنا چاہیے، انسان کا باطن بھی جھکنا چاہیے، جسم کے ساتھ ساتھ روح بھی جھک جائے، وہ سرزمین بغداد شریف کی سرزمین ہے۔ تو الحمدللہ خانقاہ میں یہ تو وہ حضرات تشریف لائے تھے جنہوں نے آنکھ وہاں کھولی ہو، وہاں کے پیداوار ہیں۔ بغداد شریف میں سرکار غوث پاک کی سرزمین پر یہ لوگ ماشاءاللہ تشریف لائے، وہاں پر ان کی ولادت ہوئی، وہاں سے ہمارے لیے خوش نصیبی ہے۔ جن جن حضرات نے جس بھی طریقے سے خدمات کی، ملاقات کی، اللہ رب العزت ہم تمام کی خدمتوں کو اور ان کے ساتھ کی جانے والی شرف ملاقات ہم نے جو حاصل کیا ان سے ملنے کے بعد ان ہستیوں سے، اللہ رب العزت اسے قبول فرمائے۔ قابل ذکر حضرات ہیں وہ لوگ جنہوں نے بے لوث اپنے دل سے خدمت کی، جس میں ہمارے جناب محترم فضیلت الشیخ علی بھائی علی اسدی صاحب، اور قابل ذکر شیخ اشرف صاحب قبلہ جو سجادہ نشین ہیں بارگاہ حضرت حبیب میاں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور قابل ذکر ہیں ہمارے عثمان بھائی، تنویر بھائی، اور جتنے بھی حضرات، اور بالخصوص یہاں پر سلسلہ چشتیہ صابریہ قدوسیہ سے ہماری خانقاہ صابریہ قدوسیہ کے جتنے صابری غلام ہیں وہ بھی قابل مبارکباد ہیں، اور کھمم میں بھی سرکار کو بلایا گیا ماشاءاللہ، اور جن جن مقامات پہ سرکاروں کو بلا کر ماشاءاللہ دعوت اور ان کی خدمت جس بھی طریقے سے کی گئی ہے، آپ تمام حضرات نے جن جن حضرات نے اس کے اندر حصہ لیا، سرکار کی خدمت کی، اور اپنے پاس سرکار کو احترام سے عقیدت سے بلایا، ان تمام کی اللہ رب العزت خدمتوں کو قبول فرمائے۔ اور ہمارے بالخصوص جن کا میں نے ذکر کیا ہے اور جن کا میں نے ذکر نہیں کیا، جن کے نام میں جانتا ہوں، جن کے نام لیا ہوں، جن کے نام نہ بھی لیا ہوں، جو حضرات مستقل طور پر جڑے ہوئے ہیں سرکار شیخ طارق بابا سرکار سے، بابا طارق بابا یوسف سرکار سے، اللہ پاک ان تمام کی اپنے اپنے پیروں کے عوض میں خدمتوں کو قبول فرمائے، اور یہ جو محبت کا پیغام ان بزرگان عظام کی برکت سے، ان ہستیوں کی وجہ سے جا رہا ہے، اللہ رب العزت اسے تادر قائم و دائم عطا فرمائے، اور اس کا اجر جزیل ہمارے علی بھائی کو، ہمارے اشرف میاں صاحب کو، اور ہمارے تنویر بھائی کو، ہمارے عثمان بھائی کو، اور جن جن بھائیوں نے اس کے اندر ماشاءاللہ خدمت کی سرکاروں کی، اللہ رب العزت ان کی اولاد در اولاد کو، نسل در نسلوں کو اللہ پاک اس کے اندر، اور صابری غلاموں نے جس بھی طریقے سے خدمت کی، جن جن بھائیوں نے جانی مالی اعتبار سے وقت لگا کر جو بھی جس بھی طریقے سے خدمت ہمارے بھائیوں نے کی، اللہ رب العزت اس کو قبول فرمائے، اس کا اجر جزیل نعم البدل سب کو زندگیوں میں پیرانے پیر سرکار عطا فرمائے، ان کی خدمت میں اللہ رب العزت رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان ہستیوں کے ادب میں پوری کی پوری، صرف ابھی اسی وقت کے لیے نہیں، میں دعا کرتا ہوں پروردگار عالم ہمیشہ کے لیے ان کا ادب ہمارے دلوں میں اجاگر فرمائے، ان کے ادب کی توفیق عطا فرمائے، اور سرکار فضیلت الشیخ طارق الحنفی الزاوی البغدادی سرکار، حضور فضیلت الشیخ یوسف القادری الرفاعی سرکار کے اللہ رب العزت سائے کو تادر سلامت فرمائے، ان کا آنا جانا سلامت رہے، ہمارا خدمت میں لگے رہنا سلامت رہے، سرکاروں کے وسیلے سے ہم تمام کو پیران پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار تک رسائی کا ایک موقع ہے، یہ بغداد شریف کی یاد دلا دیتے ہیں جب بھی تشریف لاتے ہیں، اللہ پاک ان کی خدمتوں میں اللہ رب العزت ہم سب کو اپنا سر قم کر کے جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا ہماری دعاؤں کو تیرے محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے و طفیل میں تمام انبیاء کرام، خلفاء الراشدین، پنجتن پاک صحابہ کرام، امہات المؤمنین، ائمہ اطہار، اہل بیت، تابعین، تبع تابعین، رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کے صدقے میں، خصوصاً وخاصتاً میرے مولا سرکار غوث اعظم، خواجہ اعظم، صابر اعظم، مدار اعظم، قطب عالم پاک کے صدقے میں، حضور بندہ نواز گیسو دراز بلند پرواز سید اسماعیل شاہ قادری بابا شرف الدین سرکار، خصوصاً وخاصتاً آبرو سلسلہ چشتیہ حضور آقا و مولا یوسف شریف الدین رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما، بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔